बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, उम्मीद है कि आप अल्लाह सुब्हान ताला के फजल व करम से खैर खैरियत से होंगे। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। जी, आज का जो हमारा टॉपिक है ना, वो मेरे एक भाई हैं, माइनॉरिटी से उनका ताल्लुक़ है। तो उन्होंने मुझे मैसेज किया जी कि आप माइनॉरिटीज़ जो पाकिस्तान में रह रही हैं उनके बारे में आप बात नहीं करते। तो आज हम इसको अपना मौजू बनाएंगे। मैं सबसे पहले ये अर्ज़ करूं कि ये जो पाकिस्तानीज़ टीवी चैनल है, पीओपी, पीपल ऑफ पाकिस्तान, जैसे भी आप वीडियो ऑन करें तो नीचे लिखा होता है सब्सक्राइब, तो इसको सब्सक्राइब के बटन को क्लिक करें और टिक करें ताकि ये आगे से आगे ये पैगाम पहुंचे, क्योंकि ये एक नोबल कॉज है और हमें सबको आगे बढ़ के इसमें हिस्सा डालना चाहिए। तो नए व्यूअर्स के लिए मैं अर्ज़ करूं कि हम इस मुल्क को आगे लेके जाना चाहते हैं, एक ग्रेट कंट्री बनाना चाहते हैं। उसके लिए हमें मुआशरे को दुरुस्त करना पड़ेगा। मुआशरा दुरुस्त तब तक नहीं होगा जब हम दीन की तरफ नहीं आएंगे। तो ये हमारा कॉन्सेप्ट है और वे फॉरवर्ड में हमने मुआशरे से बहुत सारी चीज़ों को पॉइंट आउट किया, उसके ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं। तो मैं अपने उस भाई को अप्रिशिएट करता हूँ और मैं उनसे अर्ज़ करूं कि ऐसा नहीं है। ये चूँकि अभी हम वीडियो बना रहे हैं तो ये जो माइनॉरिटीज़ के ऊपर ऑलरेडी हमने ये जो मौजू है ना, ये सिलेक्ट किया हुआ था। तो जब आपका मैसेज आया तो मैंने ये समझा, मुनासिब समझा कि मैं आज ही इसके ऊपर वीडियो बनाऊं। हालांकि हमने इसको थोड़े कुछ दिनों के बाद इसके ऊपर वीडियो बनानी थी, ऑलरेडी हमने डिसाइड किया हुआ था। तो ऐसा है जी कि हम शुरू करते हैं इस मौजू को। ऐसा जी कि जब पाकिस्तान बना तो पाकिस्तान बनने का फ़लसफ़ा ये था कि यहाँ पे ना, इस पाकिस्तान में ना, दीन, इस्लाम दीन का निज़ाम नाफज होगा। एक तो ये था। दूसरा ये था कि जो माइनॉरिटीज़ हैं ना, इनको इक्वल सिटीज़न समझा जाएगा, उनको पूरे राइट्स मिलेंगे जैसे मुसलमानों को हैं। तो ये फ़लसफ़ा था। और अगर आप हमारा फ्लैग देखें, हमारा झंडा देखें, तो उसके ऊपर जो वाइट कलर का निशान है वो माइनॉरिटीज़ को ही इंडिकेट करता है। तो हमारा फ़लसफ़ा, हमारी बुनियाद तो बहुत अच्छी थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उसके फिर आगे हम कहीं और चले गए। तो ये ऐसा है जी कि हमारे मुल्क में ना बहुत सारे दूसरे मज़ाहिब रह रहे हैं। तो सबसे पहले मैं उन सबको सलूट करता हूँ, उन सब की दिल से रिस्पेक्ट करता हूँ। उनको मैं इक्वल सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान समझता हूँ। उनको पूरे राइट्स देने का मैं दाई हूँ, सबसे बड़ा दाई हूँ। और वो ऐसे ही हैं जैसे हम हैं। जैसे हम मुहिब वतन हैं, वैसे वो भी मुहिब वतन हैं। वो हमारे इस पाकिस्तान के शहरी हैं, इक्वल सिटीज़न हैं। हम सब दर्जे में एक जैसे हैं। उनके वैसे ही राइट हैं जैसे हमारे राइट हैं। ये हमारे मंशूर, ये हमारा एजेंडा है, हमारे मंशूर का एक पॉइंट है कि हम ऐसा ही समझते हैं। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ओवर द पीरियड ऑफ टाइम हुआ ये है कि जो है ना समझी में, या जैसे भी आप कह लें, को जैसा हमारा निज़ाम था इस मुल्क में कि हम ना उनको प्रॉपर अटेंशन नहीं दे सके। उनके साथ आप कह लें कि जैसा हमें एक सलूक रवा रखना चाहिए था वो नहीं रख सके। ये फैक्ट है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। अब हम ये समझें कि ये ऐसा क्यों हुआ। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ कि ये भी ना एक वन ऑफ द बिगर इशू है हमारी सोसाइटी का। जैसे हमने बहुत सारे दूसरे इश्यूज को हाईलाइट किया ना, ये भी उनमें से ही एक इशू है। ये हमारी ओवरऑल सोसाइटी का एक इशू है और एक हमारी सोसाइटी की जो एक साइकी है ना, उसका एक इशू है। और दूसरा ये इशू है जो हमारे मुल्क में इस वक्त निज़ाम नाफिज है ना,
اس کا ایشو ہے، ہماری سائیکی کا ایشو ہے. اس وجہ سے یہ ہوا، یہ چیز ہوئی. تو میں آپ سے عرض کروں کہ ہمارا جو دین ہے نا، اچھا ہم کر کیا رہے ہیں، ہمارا یہ مقصد کیا ہے ساری ڈسکشن کا؟ یہی تو ہم کر رہے ہیں، یہی تو ہمارا مقصد ہے کہ معاشرے کو بہتر کرنا. اور معاشرے کو بہتر کرنے کے لیے ہم کہتے ہیں کہ دین کی طرف آؤ، دین حقوق اللہ کی طرف آؤ، حقوق العباد کی طرف آؤ، کیونکہ وہ دین آپ کو بتائے گا، دین کے اندر ہی سارے مسائل کا حل ہے. یہ ہمارا یہ فلسفہ ہے. ہم یہ کہہ رہے ہیں جتنی بھی مسائل ہیں ان کا حل ہمارے دین کے اندر ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا دین جو ہے نا، وہ مائنارٹیز کو بہت پرائرٹی دیتا ہے. کہیں بھی ہمیں جو تعلیمات ہیں ہمارے دین کی، خاص طور پہ حکم ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے جتنے پیغمبر آئے ان کا حکم ہے مائنارٹیز کے بارے میں کہ ان کے ساتھ ان کو پرائرٹی دینی ہے، ان کے ساتھ بہت اچھا سلوک کرنا ہے. یہ ہماری تعلیمات ہیں اس دین کی. تو اس لیے دین کا اس کے اندر کوئی قصور نہیں ہے. ہاں، اگر ہم میجورٹی مسلمانوں کے اس ملک میں رہتے ہیں نا، تو وہ ہم مسلمان تو ہیں، لیکن دین کہاں ہے؟ کیا دین ہے اس ملک میں جس کے لیے ہم نے یہ ملک بنایا تھا؟ اور جب ہم نے طے کیا تھا کہ ہم مائنورٹیز ایکول سٹیزن ہوں گے، تو یہ مسئلہ ہے، دین نہیں ہے نا. اس لیے تو مسائل ہیں. یہ ایک مائنورٹی کا ایشو، اور پلس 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 ہزاروں اور ایشو یہ دین کی وجہ سے ہیں کہ دین نہیں ہے، حقوق اللہ کی پہچان نہیں ہے، ہمیں حقوق العباد کی پہچان نہیں ہے. یہ جو مائنورٹی کا مسئلہ ہے نا، یہ حقوق العباد کے زمرے میں آتا ہے. تو یہی تو ہم سارا کو یہی تو کر رہے ہیں. تو جو مائنارٹیز کے سے ریلیٹڈ بھائی ہیں نا، ان سب سے میری ریکویسٹ ہے کہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ جی ہم بات نہیں کر رہے. ہم اوور آل ساری باتیں کر رہے ہیں، آپ کی بات بھی ہم کر رہے ہیں. آپ کے جو مسائل ہیں نا، ان کا حل بھی ہمارے دین کے اندر ہے. اسی لیے تو ہم کہہ رہے ہیں لوگوں کو کہ بھائی اپنے دین کو فالو کرو، دین کا نظام لے کے آؤ، تاکہ ہمارے معاشرے کے اندر بہتری آئے، ایک مضبوط معاشرہ بنے، ہر ایک کو ایکول رائٹس ملیں. یہی تو ہمارا فلسفہ ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ ہمارے منشور میں یہ نہیں ہے یا ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے. جیسے ہم دوسرے مسائل کی بات کر رہے ہیں، یہ بھی ویسا ہی مسئلہ ہے، اور اس کا حل بھی ہمارے دین نے دیا ہوا ہے. ہمارا دین تو بہت زیادہ پرائرٹی دیتا ہے مائنورٹی کے ساتھ، جو مطلب کیسا سلوک کرنا ہے. بہت زیادہ تعلیمات ہیں ہمارے دین کے اندر، ایسا نہیں ہے. لیکن انفارچونیٹلی جو 72 سالوں میں ایک ہمارے معاشرے کی سائیکی ایسی ڈیولپ ہوگی، وہ ہمارے دین نے نہیں کی. ایک ہمارا جو ملک کا جو نظام تھا نا، اس کے اندر پراپر رائٹس نہیں مل سکے. تو یہ ہمارا دین کا تو مسئلہ نہیں ہے، ہمارے دین کا قصور تو نہیں ہے. دین تو ہے ہی نہیں کہیں. آپ سمجھے میری بات؟ جس کے لیے ہم کوشش کر رہے ہیں کہ بھائی اس کو لے کے آؤ جس کے اندر ہر مسئلے کا حل ہے. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں. اسی سے تو معاشرہ ٹھیک ہوگا. جب ہم دین کو لے کے آئیں گے نا، یہ جو مائنورٹیز کے جتنے ایشو ہیں یہ سارے حل ہو جائیں گے، ڈیفینیٹلی حل ہو جائیں گے. تو میں ایک بار پھر اپنے جتنے مائنورٹیز کے لوگ ہیں، دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں جو ہمارے پاکستان میں، اپنے پاکستان میں رہ رہے ہیں، یہ ہمارا نہیں ہے، یہ سب کا پاکستان ہے، یہ سب کا ملک ہے، سب ایکول سٹیزن ہیں، سب کے درجے ایک جتنے ہیں، کوئی بڑا نہیں ہے، کوئی چھوٹا نہیں ہے. یہ ہمارا منشور ہے، یہ ہمارا مقصد ہے. وہ ہمارے بھائی ہیں، ہمارے ہم وطن ہیں، وہ بھی حب الوطن ہیں، ہم بھی حب الوطن ہیں. یہی تو ہم رونا رو رہے ہیں، یہی تو ہم ڈسکشن کر رہے ہیں کہ ہماری سوسائٹی میں یہ جو ایک سائیکی بن گئی ہوئی ہے، ہزاروں مسئلے بن چکے ہوئے ہیں. کون ٹھیک کرے گا ان کو؟ جب تک ہم بات نہیں کریں گے، آگے بڑھ کے نہیں آئیں گے، کون درست کرے گا ان کو؟
اور درستگی کا ایک ہی راستہ ہے، وہ دین ہے، دین کی تعلیمات ہیں، اسی کے اندر سارے مسائل کا حل ہے۔ تو میں آپ سب لوگوں کو بہت شکر گزار ہوں۔ آپ اپنا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔